بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے پروردگار جلیل الشان کے نام کی تسبیح کرو الذی خلق فسوا جس نے انسان کو بنایا پھر اس کے اعضاء کو درست کیا والذی قدر فہدا اور جس نے اس کا اندازہ ٹھہرایا پھر اس کو رستہ بتایا والذی اخرج المرعى اور جس نے چارہ اگایا فَجَعَلَهُ غُثَاءً أَحْوَى پھر اس کو سیاہ رنگ کا کوڑا کر دیا سَنُقْرِئُكَ فَلَا تَنْسَى ہم تمہیں پڑھا دیں گے کہ تم فراموش نہ کرو گے إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهِ إِنَّهُ يَعْلَمُ الْجَهْرَ وَمَا يَخْفَى مگر جو خدا چاہے وہ کھلی بات کو بھی جانتا ہے اور چھپی کو بھی وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى ہم تم کو آسان طریقے کی توفیق دیں گے فَذَكِّرْ إِن نَفَعَتِ الذِّكْرَى سو جہاں تک نصیحت کے نافع ہونے کی امید ہو نصیحت کرتے رہو سَيَذَّكَّرُ مَن يَخْشَى جو خوف رکھتا ہے وہ تو نصیحت پکڑے گا وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى اور بے خوف بدبخت پہلو تہی کرے گا الَّذِي يَصْلَى النَّارَ الْكُبْرَى جو قیامت کو بڑی تیز آگ میں داخل ہوگا ثم لا يموت فيها ولا يحيا پھر وہاں نہ مرے گا نہ جیے گا قد افلح من تزكى بے شک وہ مراد کو پہنچ گیا جو پاک ہوا وذكر اسم ربه فَصَلَّى اور اپنے پروردگار کے نام کا ذکر کرتا رہا اور نماز پڑھتا رہا بَلْ تُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا مگر تم لوگ تو دنیا کی زندگی کو اختیار کرتے ہو وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ حالانکہ آخرت بہت بہتر اور پائندہ تر ہے ان هذا لفی الصحف الاولی یہی بات پہلے صحیفوں میں مرقوم ہے صحف ابراہیم و موسیٰ یعنی ابراہیم اور موسیٰ کے صحیفوں میں